औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामाईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फज़्ल व करम से खैर व आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत व सलामती के साथ प्यार व मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाइन, आज मैं आपकी खिदमत में जुम्मतुल मुबारक के दिन का एक बड़ा ही खास, मुजर्रिब और ताकतवर अमल लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल की बरकत से, इस वजीफे की बरकत से इंशाअल्लाह बफजले खुदा मेरे रब ने चाहा तो आपको हर वो चीज अता फरमाएगा जिसकी आपको जरूरत है, तलब है। आज का वजीफा आयतल कुर्सी पर मुनहसिर है और आयतल कुर्सी पढ़ने से आपको बहुत ज्यादा फायदे होंगे। दुनिया में भी मेरा रब आपको बहुत ज्यादा फवायद व फजाइल से मुस्तफीद करेगा और आखिरत में भी आप इसके मोजज़ात व समारात अपनी आंखों से देखेंगे इंशाअल्लाह बफज़्ल खुदा। वजीफे की तरफ जाने से पहले मैं आपको जुम्मतुल मुबारक के दिन की मुख्तसर सी फजीलत बताती चलूं कि जुम्मतुल मुबारक का दिन तमाम दिनों से अफजल दिन है, तमाम दिनों का सरदार दिन है और इस दिन को ईदैन के दिनों से भी ज्यादा अफजल करार दिया गया है। जुम्मतुल मुबारक के दिन के बारे में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में एक पूरी सूरत नाजिल फरमा दी जिसे सूरतुल जुमा कहा जाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान पाक में इरशाद फरमा रहे हैं, ऐ ईमान वालो, जुमा के दिन जब नमाजे जुमा की अजान दी जाए तो सब कामों को तर्क करो और मेरी याद की तरफ लपक जाओ, खरीदो फरोख्त छोड़ दो। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, जुमातुल मुबारक के दिन आपने अल्लाह का जिक्र करना है, अल्लाह रब्बुल इज्जत की हम्दो सना बयान करनी है। जब आप अल्लाह को याद करेंगे तो मेरा रब बड़े ही प्यार और मोहब्बत से आपकी दुआओं को सुनेगा, आपको हर वो चीज अता फरमाएगा जिसकी आपको जरूरत है, तलब है। जुमातुल मुबारक वाले दिन आपने 3 काम करने हैं। सबसे पहला काम जो है वो आपने ये करना है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में दरूद सलाम का बेबहा नजराना पेश करना है, यानी कसरत से आपने दरूद पढ़ना है। आप दरूद इब्राहिमी भी पढ़ सकते हैं और कोई छोटा दरूद पाक भी पढ़ सकते हैं, ये आपकी अपनी मर्जी है। नंबर 2 पे आपने जो काम करना है वो है अस्तगफार, यानी अस्तगफार की आपने कसरत करनी है। जुम्मतुल मुबारक के दिन आपने ये काम लाजम करने हैं। इंशाअल्लाह ये छोटे छोटे अमाल करने से अल्लाह रब्बुल इज्जत आपकी हर दिली मुराद को जरूर पूरा करेगा। इसके अलावा आपने सुन्नत रसूल को पूरा करना है, गुस्ल करना है, पाक साफ होना है, खुशबू लगानी है और पैदल मस्जिदों की तरफ रवाना हो जाना है। याद रखें, जो बंदा पैदल मस्जिद में जाएगा और जितने कदम चल के जाएगा, कदम कदम पे अल्लाह रब्बुल इज्जत उस बंदे को नेकियां अता फरमाएगा। और जितनी जल्दी हो सके नमाजे जुमा की तैयारी करें, मस्जिदों में जाएं और इमाम का खुतबा बड़े गौर से सुने, नवाफिल अदा करें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में दरूद सलाम का नजराना पेश करें, सूरतुल जुमा पढ़ें, सूरत रहमान पढ़ें यानी अल्लाह की हम्दो सना बयान करें, सूरत इखलास पढ़ें, सूरत कौसर पढ़ें, अल्लाह को अल्लाह के नामों से पुकारें और फिर अल्लाह से अपनी हाजात ख्वाहिशात का इजहार करें। मेरा रब आपको हर वो चीज अता फरमाएगा जिसकी आपको जरूरत है, तलब है। जो जिक्र आपको आसान लगता है, चाहे वो दरूद हो, अस्तगफार हो, सूरत इखलास हो, सूरत कौसर हो या कोई भी छोटे से छोटा विर्द हो, बस आपने वो विर्द करते रहना है। फिर आपने अल्लाह से मांगना है, मेरा रब आपको हर वो चीज अता फरमाएगा जिसकी आपको जरूरत है, तलब है। तीसरा आपने जो काम करना है वो है आयतल कुर्सी का विर्द, यानी जुमातुल मुबारक वाले दिन आपने आयतल कुर्सी किस तरीके से पढ़नी है और इसके आपको फायदे क्या होंगे, वजीफा आपने किस तरीके से करना है, इस बारे में जानने के लिए मेरी आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। इसी के साथ मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल पे आपको जितने भी चैनल्स का शॉर्ट आउट दिया जाए उन चैनल्स पे जाएं, सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें, हमें सपोर्ट करें। आप लोगों की सपोर्ट हमारी कामयाबी का जरिया बनेगी। अब मैं आपको आयतल कुर्सी की फजीलत बताने लगी हूँ, फवायद बताने लगी हूँ, तवज्जो से मुलाहिजा फरमाएं और इन फवायद व फजाइल से मुस्तफीद हों।
جو بندہ اسے پڑھ کے اللہ سے سوال کرے گا تو میرا رب اسے ضرور عطا کرے گا۔ اس عمل کی برکت سے آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی، ہر خواہش پوری ہوگی، ہر مقصد میں آپ کو کامیابی ملے گی۔ میرا رب آپ کو ہر وہ چیز عطا فرمائے گا جس کی آپ کو ضرورت ہے، طلب ہے۔ ایک شخص آیا اور غلے سے لپے بھرنے لگا، یعنی اپنے تھیلے بھرنے لگا۔ میں نے اسے پکڑ لیا اور کہا میں تمہیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس لے کر جاؤں گا۔ اس نے کہا میں محتاج ہوں، میرے بچے ہیں اور میں بہت ضرورت مند ہوں۔ راوی بیان کرتے ہیں میں نے اسے چھوڑ دیا۔ صبح ہوئی تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ابو ہریرہ گزشتہ رات تیرے قیدی نے کیا کیا؟ میں نے عرض کیا اللہ کے رسول اس نے سخت ضرورت اور بچوں کی شکایت کی، مجھے اس پر رحم آ گیا اور میں نے اسے چھوڑ دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس نے تمہارے ساتھ غلط بیانی کی اور وہ پھر آئے گا۔ میں نے جان لیا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کے مطابق وہ پھر آئے گا، لہٰذا میں اس کی طاق میں بیٹھ گیا۔ وہ آیا اور غلہ بھرنے لگا تو میں نے اسے پکڑ لیا اور میں نے کہا میں تمہیں ضرور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پیش کروں گا۔ اس نے کہا میں ضرورت مند اور عیال دار ہوں، میں پھر نہیں آؤں گا۔ میں نے اس پر ترس کھاتے ہوئے اسے چھوڑ دیا۔ صبح ہوئی آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھ سے پوچھا ابو ہریرہ تمہارے قیدی کا کیا ہوا؟ میں نے عرض کیا اللہ کے رسول اس نے سخت ضرورت اور بچوں کی شکایت کی تو میں نے اس پر رحم کھاتے ہوئے اسے چھوڑ دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس نے تو تم سے غلط بیانی کی اور وہ پھر آئے گا۔ میں نے جان لیا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کے مطابق وہ ضرور آئے گا۔ میں اس کی طاق میں دوبارہ بیٹھ گیا اور وہ آیا غلہ بھرنے لگا تو میں نے اسے پکڑ لیا اور کہا میں تمہیں ضرور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کروں گا اور یہ تیسری اور آخری مرتبہ ہے۔ تم کہتے ہو میں پھر نہیں آؤں گا لیکن پھر آ جاتے ہو۔ اس نے کہا مجھے چھوڑ دو، میں تمہیں چند کلمات سکھاؤں گا جن کے ذریعے اللہ تمہیں فائدہ پہنچائے گا۔ جب تم سونے کے لیے اپنے بستر پر آؤ تو مکمل آیت الکرسی پڑھو، اس طرح اللہ تعالیٰ کی طرف سے تم پر ایک محافظ مقرر رہے گا اور شیطان تمہارے قریب نہیں آئے گا حتیٰ کہ صبح ہو جائے گی۔ میں نے اسے چھوڑ دیا۔ صبح ہوئی تو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے فرمایا تمہارے قیدی نے کیا کیا؟ میں نے عرض کیا اس نے کہا کہ وہ مجھے چند کلمات سکھائے گا جن کے ذریعے اللہ مجھے فائدہ پہنچائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس نے تم سے سچ کہا حالانکہ وہ جھوٹا ہے۔ کیا تم جانتے ہو کہ تم 3 روز کس کے ساتھ باتیں کرتے رہے ہو؟ میں نے عرض کیا نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ شیطان تھا۔ تو اس بات سے ظاہر ہو گیا کہ جب بندہ رات کو سوئے اور بستر پر سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھ لے تو ساری رات اللہ کی حفاظت میں وہ بندہ رہتا ہے، اسے کوئی بھی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ جو بندہ گھر میں داخل ہوتے وقت آیت الکرسی پڑھے گا اس کے گھر سے بے برکتی ختم ہوگی اور شیطان کبھی بھی داخل نہیں ہو سکے گا۔ جب آپ گھر سے نکلتے وقت سورۃ یاسین پڑھو گے تو 70,000 فرشتے ہر طرف سے آپ کی حفاظت کریں گے۔ جب گھر میں داخل ہوتے وقت پڑھو گے تو آپ کے گھر سے محتاجی دور ہو جائے گی۔ جب وضو کے بعد پڑھو گے تو 70 درجے بلند ہوگے۔ اگر رات کو سوتے وقت پڑھو گے تو ایک فرشتہ ساری رات آپ کی حفاظت کرے گا، اور اگر ہر فرض نماز کے بعد پڑھو گے تو آپ کا ایک پاؤں زمین پر ہوگا اور دوسرا جنت میں ہوگا۔ کتنی زیادہ فضیلت ہے آیت الکرسی کی۔ تمام بہنوں اور بھائیوں سے گزارش ہے کہ آپ نے آیت الکرسی کو ضرور پڑھنا ہے اور اللہ کی رحمتوں سے مالا مال ہونا ہے۔ اب آپ نے جمعۃ المبارک والے دن آیت الکرسی کو کس طریقے سے پڑھنا ہے توجہ سے ملاحظہ فرمائیں۔ جمعۃ المبارک والے دن نماز جمعہ ادا کرنے کے بعد اور نماز عصر ادا کرنے کے بعد اسی جگہ بیٹھ کر 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ اول آخر 7 مرتبہ ہی آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ جب آپ آیت الکرسی پڑھ لیں تو پھر آپ نے اللہ رب العزت سے خصوصی دعا کرنی ہے، رزق میں برکت کے لیے، دولت میں برکت کے لیے، کاروبار میں خیر و برکت کے لیے، تنگ دستی کو ختم کرنے کے لیے، اپنے آپ کو اللہ کی حفاظت میں رکھنے کے لیے، اس کے علاوہ گھر سے چوری اور ڈکیٹی سے بچنے کے لیے آپ اللہ رب العزت سے دعا کریں۔ میرے رب نے چاہا تو آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے گا اور آپ کی دل کی ہر مراد کو پورا کرے گا۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے جب بھی شروع کرنا ہے جمعۃ المبارک کے دن سے شروع کریں اور روزانہ اس عمل کو اپنی روٹین بنا لیں، اپنی عادت بنا لیں۔ جب گھر سے نکلیں تب بھی آپ نے 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے، جب رات کو سوئیں تب بھی آپ نے
7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے، اور اس کے علاوہ جب آپ گھر میں داخل ہونے لگیں تو ایک بار آیت الکرسی پڑھ لیں۔ انشاءاللہ بفضل خدا اللہ کی رحمتیں آپ پر موسلا دھار بارش کی طرح ضرور برسیں گی، اور کوئی بھی چیز، کوئی بھی دشمن، کوئی بھی شیطانی چیز آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکے گی۔ اس عمل کو آپ لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔